إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. قال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفقه ونفسه، إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين. معزز حاضرين، سامعين وسامعات، حضرات وخواتين، 15-20 منٹ لے کر ہم اس وقت ایک اہم موضوع آپ کے سامنے اس کو اظہار خیال کرنے جا رہے ہیں. ہمارا موضوع یہ ہے کہ انبیاء علیہم الصلاۃ والسلام اور سلف صالحین اپنے رب سے کیسے ڈرتے تھے. آج ہمارے معاشرے میں یہ ڈوپلیکیٹ جو خوف ہے وہ کیوں کیسے پیدا ہو رہا ہے، اور ہم جو ہے اپنے زندگیوں میں اگر اللہ تبارک و تعالیٰ کا خوف پیدا کریں گے تو دنیا اور آخرت میں اس کے کیا کیا فائدے نظر آئیں گے، انشاءاللہ اس پر ہم گفتگو کریں گے. اللہ تعالیٰ سے ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو کہنے سننے زیادہ عمل کرنے کی توفیق مرحمت فرمائے، آمین. سب سے پہلے ہم نے آپ کے سامنے سورہ انبیاء کی ایک آیت پڑھی. اللہ تبارک و تعالیٰ سورۃ الانبیاء کے نام سے ایک سورۃ اتارا ہے، اس میں کئی نبیوں کا تذکرہ ہے، حضرت ابراہیم کا، حضرت سلیمان کا، اور لوط علیہ السلام کا، یحییٰ کا، زکریہ کا، اور آخر میں نبیوں کے سردار نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا تذکرہ ہوا ہے. تو نبیوں کا تذکرہ کرتے ہوئے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک بات بتائی، کہا کہ انہم کانوا یسارعون فی الخیرات. اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا انبیاء علیہ السلام ایسے تھے جو بھلائی کے کاموں میں ایک دوسرے سے آگے بڑھتے تھے، وَيَدْعُونَنَا رَغَبًا وَرَهَبًا، اور ہم کو پکارتے تھے ثواب کی امید کے ساتھ اور عذاب سے ڈرتے ہوئے. معزز حاضرین اور حضرات و خواتین، اس آیت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے نبیوں کے بارے میں بتایا کہ وہ انبیاء علیہم الصلاۃ والسلام جو ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کرتے تھے، وہ اللہ تعالیٰ کے تیار کردہ عذاب سے، وعیدوں سے ڈرتے بھی تھے، اور ساتھ میں اس کی رحمت کے امیدوار بھی ہوتے تھے. آپ یاد رکھیں، اخلاق کا بڑا وسیع مفہوم ہے. اخلاق میں ڈر بھی ہے جس کو جو ہے انجام دینا چاہیے ہر مومن، اور اہل علم نے یہ لکھا ہے کہ ڈرنا جو ہے یہ دل کی عبادت ہے، جیسا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورۃ الانفال کے شروع میں کہا انما المؤمنون الذین اذا ذکر اللہ وجلت قلوبهم، کہا حقیقت میں مومن وہ ہوتے ہیں جن کے سامنے اللہ تبارک و تعالیٰ کے نام کا ذکر ہوتا ہے تو ان کے دل کانپ اٹھتے ہیں. معزز حاضرین، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں اپنے ذات سے ڈرنے کا حکم دیا، چنانچہ قرآن کی کئی آیتیں ہیں، ہم ان کی طرف اشارہ کریں گے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا فلا تخافوہم وخافونی ان کنتم مؤمنین، کہا کہ تم لوگوں سے مت ڈرو بلکہ میرے سے ڈرو اگر تمہارے اندر ایمان ہو. اسی طریقے سے اللہ نے کہا وَإِيَّا يَفَرْهَبُونَ، کہا مجھ سے ڈرو، اور ایک مرتبہ کہا وَإِيَّا يَفَتَّقُونَ، میرے سے ہی ڈرنا چاہیے. بلکہ تو سورہ زمر میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ بتایا، دیکھیے غور سے سنیے پوائنٹ، یہ عقل مند وہ ہوتا ہے جو صرف اللہ سے ڈرتا ہے. تو معلوم یہ ہوا قرآن کی نظر میں عقل مندوں کے کئی اوصاف بتائے گئے، ان کے اندر ایک وصف یہ ہے کہ وہ صرف اللہ تبارک و تعالیٰ ہی سے ڈرتے ہیں. معزز حاضرین اور حضرات و خواتین، خوف کسے کہتے ہیں؟ کیا خوف کا مطلب کیا صرف کانپنے کا ہوتا ہے؟ کیا خوف صرف ظاہری طور پر جسموں میں دکھتا ہے؟ کیا ہم اللہ سے ویسے ڈرے جیسے سانپ کے ڈر سے سانپ سے ڈر کر بھاگتے ہیں؟ نہیں. خوف کس کو کہتے ہیں سنیے. کہا خوف کی تعریف کرتے ہوئے علماء نے، اللہ کی تعظیم دل میں بساتے ہوئے اس کے تیار کردہ عذاب اور اس کے وعیدوں سے ڈرنا، اور اس کے سامنے جواب دہی کے لیے کھڑے ہونے سے خوف کھانا. بندہ یہ سوچے کہ کل اللہ تبارک و تعالیٰ کی عدالت جب قائم ہوگی محشر کے میدان میں، میں اپنی زندگی کا کیا جواب دوں گا، اس طریقے سے بندے کو مکمل طور پر ڈرنا چاہیے. معزز حاضرین، حضرات و خواتین، آپ کے ذہنوں میں سوال یہ ہوگا کہ خوف کا حکم کیا ہے. یاد رکھیے، جیسے نماز پڑھنا ہمارے لیے ضروری ہے، اسی طریقے سے ہم کو اللہ تبارک و تعالیٰ سے ڈرنا بھی ہمارے لیے بہت ضروری ہے. اسی لیے کسی نے کہا کہ کسی کا دل بغیر خوف کے خالی نہیں ہونا چاہیے.
بلکہ مومن زندگی کے ہر موڑ پر اللہ تبارک و تعالیٰ کا دل اپنے دل میں بسا کر رکھے۔ یاد رکھیے، خوف عبادت ہے، زندگی کے ہر موڑ پر ہم سے مطلوب ہے۔ اب دیکھیے، ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ عبادات میں جو ہے ہمیں خوف اپنانا چاہیے اللہ تبارک و تعالیٰ کا، بلکہ علامہ سعدی رحمہ اللہ کہتے ہیں، بندہ جب اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کرتا ہے تو اس کے اندر تین ارکان ہونا چاہیے۔ کیا کیا؟ ایک تو سب سے پہلے خوف الہی، دوسرا یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کے جو ہے تیار کردہ ثواب کی امید، اور اسی طریقے سے تیسرا اس کی محبت۔ اسی لیے یہ قول مشہور ہے، جیسا کہ اللہ میں ابن تیمیہ کہتے ہیں، من عبد اللہ بالحب والخوف والرجاء فهو مؤمن حقیقی، کہا کہ جو بندہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کرتا ہے تو اس کے دل میں خوف بھی ہونا اللہ کا، ثواب بھی ہونا، اور اللہ کی محبت بھی ہونا چاہیے۔ جو یہ تین ارکان اپنے اندر جو ہے رکھ کر اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کرے گا، حقیقت میں وہی مومن حقیقی ہے۔ عبدالرزاق البدر حفظہ اللہ ایک درس میں کہتے ہیں کہ دل کی عبادت کئی ہوتی ہیں، دل میں، دل کی عبادتوں میں خوف بھی آتا ہے، لہذا بندہ جب نماز پڑھتا ہے تو اس کے اندر یہ تین خوف مکمل طور پر پائے جانا چاہیے۔ معزز حاضرین، ابھی چند دنوں میں ہم رمضان کا استقبال کرنے جا رہے ہیں۔ رمضان میں ہم کیوں چھوڑتے ہیں کھانا پینا، کیوں اپنے بیوی سے دور رہتے ہیں؟ احادیث میں اس کی وجہ بتائی گئی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ میری وجہ سے وہ اپنا کھانا چھوڑا، میری وجہ سے اس نے اپنی شہوت چھوڑی، اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے کہ روزہ میرے لیے ہے اور میں ہی اس کا بدلہ دوں گا۔ اور آپ دیکھیں گے، نماز ہے، روزہ ہے، زکوٰۃ ہے، حج ہے، ان سب میں روزے کو جو خصوصیات ہیں وہ دوسروں کو حاصل نہیں ہے۔ کیسے؟ اللہ کے نبی نے کہا، ان فی الجنت بابا یقال له الریان لا يدخله الا الصائمون۔ دیکھیے، خوف دل میں رکھ کر بیوی کو چھوڑے، نفسانی خواہشات سے چھوڑے، اللہ کی تیار کردہ جو ہے جہنم سے اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کیے تو جنت کے دروازے الریان سے روزہ داروں کو بلایا جائے گا۔ صالح آل شیخ حفظہ اللہ، یہ سعودی عرب کے جو ہے سابق وزیر تعلیم ہیں۔ آپ دیکھ سکتے ہیں ماشاءاللہ، یہ جس طریقے سے بولتے بھی ہیں، ان کی جو تقریریں ہوتی ہیں آپ ویسے ہی اس کو لکھ سکتے ہیں، ماشاءاللہ ویسی عربی زبان ہے ان کی، ان کی کافی خدمات بھی ہیں۔ تو لہٰذا وہ کہتے ہیں کہ خوف دو طرح کا ہوتا ہے، یہ خوف وہ ہے جو اللہ کو پسند ہے، مطلب اللہ تعالیٰ سے ڈرنا، جہنم سے ڈرنا، اس کے وعیدوں سے ڈرنا، یہ ہے خوف محمود۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کریم میں جہاں کہیں یہ کہا کہ مومن خوف کھاتا ہے، مومن کے اندر یہ خوف ہوتا ہے، وہ خوف محمود ہے، قابل تعریف ڈر ہے وہ۔ اور اسی طریقے سے خوف کی ایک تعریف، خوف کی ایک قسم بیان کرتے ہوئے کہا کہ ایک ڈر ہے جو قابل مذمت ہے۔ کیسے؟ اللہ تعالیٰ سے جیسے ڈرنا چاہیے ویسے بندہ دوسروں سے ڈرے، اسے کہیں گے اس نے جو ہے شرک میں خوف کر دیا ہے۔ معزز حاضرین، اسی طریقے سے ابن رجب حنبلی رحمہ اللہ ایک بات یہ بھی کہتے ہیں کہ بسا اوقات کیا ہوتا ہے، فطری خوف بھی ہوتا ہے، مثلا ایک عالم دین ہے سانپ سے ڈرتا ہے، ایک عورت ہے چپکلی سے ڈرتی ہے۔ خود حضرت موسیٰ علیہ السلام جب جادوگروں کا مقابلہ کرنے جا رہے تھے، فطری خوف آیا، اللہ نے کیا کہا، اے موسیٰ ڈرو مت، میں تمہارے ساتھ ہوں، تم ہی سر بلند رہو گے، تمہارے ہاتھ میں جو ہے وہ فوراً پھینکو۔ اور اسی طریقے سے جب ایک آدمی کو گھوسا مارا وہ مر گیا، تو حضرت موسیٰ علیہ السلام ڈرتے ہوئے نکلے مدین کی طرف۔ تو معلوم یہ ہوا، تب یہ خوف جو آتا ہے وہ اصل میں جو ہے ایمان کے منافی بھی نہیں ہے، بلکہ جو ہے وہ انسان کی عادت سے اس کا تعلق ہوتا ہے۔ معزز حاضرین، ہم آپ کے سامنے اس وقت ایک بات یہ اہم بتائیں گے، اس کو غور سے سنیے گا۔ آج کل جو ہے ہمارے دلوں میں اللہ کا خوف نہ ہو کر ڈپلیکیٹ خوف بہت آ رہا ہے، جس کو کہتے ہیں الخوف الصناعی۔ یہ کیا ہے؟ جیسے آج دنیا میں جو ہے مصنوعی خوف زیادہ پھیلایا جا رہا ہے، جیسے کرونا ایک بیماری ہے، لیکن اس کے بارے میں جو خوف و ہراس کا ماحول پیدا کیا جا رہا ہے یہ صحیح نہیں ہے، اور معاشرے میں خوف کو پھیلانا یہ مومن کی عادت نہیں بلکہ منافق کی عادت ہوتی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سورۃ النساء میں فرماتا ہے، وَإِذَا جَاءَهُمْ أَمْرٌ مِّنَ الْأَمْنِ أَوِ الْخَوْفِ أَذَاعُوا بِهِ، کہا کہ منافقین کے پاس خوف و امن کی کوئی بھی بات آتی تو کیا کرتے، اس کو پھیلا کے رکھ دیتے تھے۔ تو معلوم یہ ہوا کہ خوف کی باتیں پھیلانا یہ صحیح نہیں ہے، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی دوسرے مومن کو ڈرانے کے بارے میں بھی مکمل طور پر جو ہے تنبیہ فرمائی اور منع فرمایا۔ آج کیا ہے، کس طرح خوف پھیلایا جا رہا ہے، میڈیا کے ذریعے خوف پھیلایا جا رہا ہے، اخبار کے ذریعے،
جھوٹی خبریں دے کر. اور سب سے بڑھ کر جو جھوٹ پھیلایا جا رہا ہے, مطلب اس طریقے سے جھوٹا خوف فلموں کے ذریعے, کیسے آپ بتائیں گے, ڈراؤنی خون کے مناظر دکھائے جا رہے ہیں, کہیں ایکسیڈنٹ ہوتا ہے تو اس کی تصویریں لوگ شیئر کرتے ہیں. حالانکہ صالح فضل حفظہ اللہ کہتے ہیں نہیں, ایسے نہیں کرنا چاہیے. کیوں؟ اس لیے کہ اگر کوئی ہارٹ پیشنٹ ہوگا اس کو دیکھ کر فوراً مر جائے گا وہ. تو اس طریقے سے یہ جو ڈوپلیکیٹ خوف ہے میڈیا کے ذریعے پھیلایا جا رہا ہے, اخباروں کے ذریعے پھیلایا جا رہا ہے, فلموں کے ذریعے پھیلایا جا رہا ہے, اور جھوٹے قصوں کے ذریعے. مثلاً دیکھیے, اگر آپ بات کریں گے بہو ساس کے جھگڑوں وغیرہ کی, اس کو ہوا دینے والے کون ہیں؟ یہی سیریل ہے. تو قصوں کے ذریعے, سیریل کے ذریعے اور ڈناونی منظر ہمارے بچوں کو رات میں ہم دکھاتے, دیکھیں کیسا اڑ رہا ہے وہ, کیسا ڈر رہا ہے. اب کیا ہوتا ہے, رات میں بچے دعائیں سوئے بغیر پڑ جاتے ہیں, دعائیں سوئے دعا پڑے بغیر سو جاتے ہیں, رات میں پریشان ہو کے اٹھتے ہیں, بولتے ہیں کوئی نظر آ رہا ہے. تو اس طریقے سے بچوں کو ڈراؤنی مال, غیر اللہ سے ڈرانا, اور ہمارے نصاب میں جو غیر اللہ کی تعریف ہوتی ہے اس کی ڈراؤنی چیزیں ہوتی ہیں, وہ بھی بچوں کے ذہن میں پڑھ کر بچپن سے غیر اللہ کا ڈر ان میں مکمل طور پر جو ہے پھیل جاتا ہے. اور اسی طریقے سے آپ دیکھیں گے کسی کو پھانسی دی جا رہی ہے وہ فوٹو شیئر کرنا, اور اسی طریقے سے کسی گولی ماری جا رہی ہے وہ فوٹو شیئر کرنا, یہ سب خوف کو پھیلانے کی علامتیں ہیں. لہٰذا یہ منافقین کی عادت ہے. اور صالح آل الشیخ کہتے ہیں کہ یہ ڈوپلیکیٹ خوف مردوں سے بڑھ کر عورتوں میں پھیلایا جاتا ہے. مثلا کسی کے ڈیلیوری کا وقت ہوتا ہے, حالانکہ ڈیلیوری نارمل ہو رہی ہے, پھر کہتے ہیں سیزرین کی ضروری ہے, اگر تم جو ہے آپریشن نہیں کر لو گی تو ایسے ڈرایا جائے, ایسے معلوم ہوتا ہے کہ بچے دینا ہسپتال کے ڈاکٹروں کے ہاتھ میں ہے. ایسا یہ جھوٹا خوف پھیلا کر جو ہے ہمارے معاشرے میں بہت زیادہ تکلیف محسوس کی جا رہی ہے. یاد رکھیں, جھوٹا خوف پھیلانے والے منافقین ہوتے ہیں. گویا آج کا جو میڈیا ہے منافقانہ کردار ادا کر رہا ہے یہ جھوٹی باتوں کو پھیلا کر کے. مومن کو کن باتوں سے ڈرنا چاہیے؟ سب سے پہلی بات یہ ہے کہ مومن اپنے آپ کو شرک سے بچا اور ڈرتے رہے. اب دیکھیے کتاب التوحید کھود کر کے, اس میں جو ہے باب الخوف من الشرک باب باندھا محمد عبد الوہاب رحمہ اللہ نے, اور اس میں سب سے پہلے یہ آیت لائے ہیں, وجنوبنی وبنی ان نعبد الاصنام. اتنے بڑے اول العظم پیغمبر حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام, ان کو ڈر ہے کہ میرے دونوں بچے حضرت اسماعیل و اسحاق دادا کے نقش قدم پر چل کر کہیں بت پرست نہ بن جائیں. حالانکہ ابراہیم علیہ السلام بت شکن تھے, بت پرست نہیں تھے. تو اس طریقے سے معلوم ہوا کہ جل قدر پیغمبر جب اپنے آپ من میں شرک سے خوف کھا رہے ہیں تو ہم کو کتنا خوف نہیں کھانا چاہیے. اور جب سورۃ الانعام میں حضرت ابراہیم کی جو دعوت تھی انہوں نے اپنی قوم کے سامنے پیش کی تھا نا, کیا تھا اس میں, یہ تھا سورج ہے, چاند ہے, ستارے, یہ میرے جو ہے کیا نہیں ہو سکتے, معبود نہیں ہو سکتے. اس کے نیچے اللہ فرماتا ہے, ارے تم لوگ غیر اللہ کو پکارتے ہو, تمہارے اندر ذرہ بھی ڈر نہیں ہے, میں غیر اللہ کچھ نہیں پکارا, میں کیوں ڈروں؟ ایسے پوچھتے حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنی قوم سے. اور موضوع حاضرین یاد رکھیے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی امت کے شرک میں پڑنے کا بڑا اندیشہ تھا. ایک دن اللہ کے نبی نے کہا, اے ابو بکر سنو, چیوٹی کے رینگنے سے آہستہ آواز میں امت میں شرک داخل ہوگا. آج دیکھتے ہیں کہ چوٹی کے رینگنے کی آواز نہیں آتی نا, شرک چور دروازوں سے امت کے جسم میں داخل ہو کر اس کو کھوکھلا کر رہا ہے. ابو بکر کی سوچ پر قربان جائیے, ابو بکر نے پوچھا, یا رسول اللہ اگر شرک آئے گا تو ہم بچنے کے لیے کیا کریں؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا سکھائی. تو معلوم یہ ہوا اللہ کے نبی صحابہ اکرام میں ذرہ برابر بھی شرک بھی, کفر بھی, یا شرک اصغر کی بو پاتے نا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایسے تعجب کے الفاظ کہتے. وہ واقعہ آپ کو معلوم ہے, بنی اسرائیل جو ہے کہیں اپنی جو ہے تلواریں لٹکاتے تھے درخت کے نیچے. صحابہ ابھی ابھی اسلام میں داخل ہوتے غزوہ حنین کے موقع پر, اس موقع پر جا کر صحابہ نے کہا کہ ہم کو بھی ذرا تلوار لٹکانے دیجیے نا. اللہ کی نبی نے کہا, اللہ اکبر, لترکبن سنن من کان قبلکم. کہا اللہ سبحان اللہ, اللہ اکبر, ابھی اسلام میں داخل ہوئے, کفر کی سرحدیں ابھی چھوڑے نہیں کیا؟ بنی اسرائیل جیسے موسیٰ علیہ السلام سے تمہیں پوچھتے کہ میرے پاس, تو اللہ کی نبی کرنے سے پہلے سبحان اللہ کہہ کر پیشن گوئی کر رہے ہیں کہ میری امت نعوذ باللہ شرک کے دروازے میں جو ہے یہود و نصارہ کے روش پر چلے گی. اور یہ بات یاد رکھیے آپ کہ سب سے پہلے پیدا کرنا ہے خوف تو نبیوں کو دیکھو. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے اندر کیسا تھا تقویٰ اور خشیت, خوف. آپ کہتے ہیں دنیا میں سب سے زیادہ اللہ سے ڈرنے والا میں ہوں,
اگر کمال خشیت دیکھنا چاہتے ہو تو میرے زندگی میں دیکھو، اگر تقوی کا کمال دیکھنا چاہتے ہو تو میرے اندر دیکھو۔ دیکھو حضرات صحابہ اکرام کے اندر کیسے ڈر تھا، جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کا خوف کیسے پیدا کیا تھا۔ ابو بکر کہتے کاش اللہ تعالیٰ مجھے ایک پرندہ، ایک درخت بناتا، لوگ کھا جاتے مجھے۔ ایک مرتبہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ جب سورۃ طور کی ابتدا آیتیں پڑھے یا فیضا نقر فی الناقور پڑھے تو اتنا رویا۔ ابن القیم لکھتے ہیں کہ گھر میں بند ہو گئے بیمار ہونے کی وجہ سے، لوگوں نے آپ کی عیادت کی۔ ایک دن حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ کہنے لگے، اے عمر، آپ تو امیر المومنین ہیں نا، آپ کو بشرا ہے، خوشخبری ہے، فلا فلا ہے۔ لیکن یہ بات جب کہنے لگے تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ بے ساختہ رونے لگے۔ کہتے ہیں عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ، میں نے دیکھا عمر کو انتقال سے پہلے، ان کے آنکھوں کے پاس دو کالی لکیریں تھیں زیادہ شدت رونے کی وجہ سے۔ معزز حاضرین یاد رکھیے، حضرت صحابہ اکرام کیسے خوف کھاتے تھے، اس کا نقشہ کھینچا حضرت علی رضی اللہ عنہ نے۔ کہا میں نے صحابہ جیسی جماعت نہیں دیکھی، ان کی راتیں سجدہ میں، قیام میں، تلاوت القرآن میں گزرا کرتی تھیں، دن ذکر الہی میں گزرتا تھا، دبلے پتلے ایسے تھے، کیا ہوتا تھا، جسمانی طور پر ہواؤں آتی تھی، ادھر سے ادھر جاتے تھے، لیکن تقویٰ کیسے تھا، جب یہ لوگ روتے تھے تو ان کپڑے بھیگ جاتے تھے۔ اللہ اکبر۔ حضرت یہ خواتین بھی سن رہی ہیں، ان کی ایک مثال دینا چاہیں گے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ ایک دن کہتے ہیں ان کے بھانجے عروہ، جب میں عائشہ کے اوپر سے گزرا تو وہ سورہ طور کی آیتیں پڑھ رہے، فمن اللہ علینا وقانا عذاب سموم، میں دیکھتا ہوں گئے تو بھی روتے ہوئے دیکھا، میں اپنا پورا کام کرتے ہوئے واپس آیا تو بھی عائشہ کھڑی اللہ کے دربار میں رو رہی ہیں۔ اور اسی طریقے سے وقرنا فی بیوتکن، پھر آتی تو ہچکیاں لے کر روتی، لوگ پوچھتے عائشہ رونے کی کیا ضرورت، دیکھو اللہ کا خوف کیسے ہے۔ ایک مرتبہ جنگ جمل میں قیادت کرنے کے لیے نکلی تھی نا عائشہ سے، جو جنگ ہوئی حضرت علی سے جنگ ہوئی تھی، کہتی زندگی بھر کسی آیت کی میں نے خلاف ورزی نہیں کی، صرف اس آیت کے، جنگ جمل میں نکل کر اس آیت کی خلاف ورزی ہوئی، اس لیے میں رو رہی ہوں۔ اللہ اکبر۔ تو لہذا ہمیں اپنے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ کا خوف پیدا کرنا چاہیے۔ ابو عبیدہ فرماتے ہیں کاش میں بکری یا مینڈا ہوتا تو میرے گھر والے مجھے کاٹ کر کھا لیتے اور سالن میں چلا جاتا میں۔ حضرت عمران ابن حسین رضی اللہ عنہ کہتے ہیں اللہ تعالیٰ مجھے راک بناتا تو ہوا میں اڑ جا کے ختم ہو جاتا۔ ایسے ہمارے سلف صالحین تھے۔ معزز حاضرین اور حضرات و خواتین، ہمارے اندر خوف سب سے پہلے شرک سے، بدعت سے، خرافات سے ہم کو ہونا چاہیے۔ دوسری بات یہ ہے کہ ہمیں جو ہے آخرت کا خوف بھی اپنے اندر پیدا کرنا چاہیے۔ جیسے ہم دیکھتے ہیں نبی کے زمانے سے جتنا دور ہوتے جا رہے ہیں، قیامت کے قریب ہوتے جا رہے ہیں نا، اتنے فتنے آ رہے ہیں، ایسے وقت میں ہمیں اللہ کا خوف اپنے ذہن میں پیدا کرنا چاہیے۔ اور اللہ تبارک و تعالی قرآن میں مومنین کے بارے میں فرماتا ہے کہ مومن ہمیشہ ڈرتے رہتا ہے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بھی صحابہ کے درمیان میں جب بھی بیٹھتے، جہاں جہنم کا جنت کا تذکرہ کرتے، وہیں جہنم کا تذکرہ فرماتے۔ ایک مرتبہ آپ نے قبر کا ذکر کیا تو روایتوں میں آتا ہے زج المسلمون زجتن، صحابہ تو دھاڑے مار کے رونے لگے۔ معزز حاضرین دیکھو، یہ اللہ کا ڈر جب ہمارے اور آپ کے اندر آئے گا نا، دنیا اور آخرت ہماری سنور جائے گی۔ دیکھو حضرت یوسف علیہ السلام کو عزیز مصر کی بیوی جب پیچھے سے پکڑنے بھاگی نا، تو حضرت یوسف سامنے سے بھاگ گئے اور بولنے لگے قال معاذ اللہ، ہر آج کا جو بھی نوجوان اگر کوئی بھی اس کو پھنساتی ہے تو کہے قال معاذ اللہ، اللہ کی پناہ میں بھاگ جاتا ہوں۔ اور عرش الہی کے سائے میں جگہ پانا چاہتے ہو تو عورتوں کے فتنے سے اپنے آپ کو بچاؤ۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا، ایسا پاک دامن نوجوان جس کو ایک عہدہ اور پوسٹ رکھنے والی عورت نے بلایا ہوگا مگر اس نے کہا ہوگا میں اللہ سے ڈرتا ہوں، ایسے کیا نوجوان ہیں جو اللہ تبارک و تعالیٰ سے ڈرنے والے بھی ہیں؟ اور یاد رکھیے، دنیا میں اگر ڈریں گے نا، اللہ تعالیٰ آخرت میں ہم کو امن و امان دے گا۔ جس روایتوں میں آتا ہے اگر کوئی بندہ دنیا میں میرے سے ڈرا، آخرت میں اس کو امن و امان دے دوں گا۔ اور اسی طریقے سے یاد رکھیے، ہماری دنیا اور آخرت میں نجات اگر ہم چاہتے ہیں تو ہمارے اندر ابھی خوف پیدا کرنا ہوگا۔ طبرانی کی روایت ہے جس کو علامہ البانی نے حسن کہا ہے، کہا تین چیزیں انسان کو نجات دیتی ہیں، اس میں کیا ہے، خشیت اللہ فی السر والعلانیہ، اللہ تبارک و تعالیٰ سے ڈرنا، چاہے لوگوں کے سامنے ہو یا چھپ کر ہو۔
اسی طریقے سے جب اللہ تبارک و تعالیٰ سے بندہ ڈرنا شروع کر دیتا ہے اس کے کئی فائدے ہوتے ہیں. ایک فائدہ یہ ہوتا ہے کہ بندے کے اندر کیا ہوتا ہے, اعمال صالحہ کرنے میں ایک طرح کا جذبہ پیدا ہوتا ہے. ایک بندے کو ہم دیکھ رہے ہیں اللہ کا ڈر ہے, نمازوں میں سامنے رہتا ہے اور اسی طریقے سے خوف کھا رہا ہے, تو ہم کیا کرتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی راہ میں نیکیوں کے میدان میں آگے بڑھنا شروع کر دیتے ہیں. اور اسی طریقے سے یہ بات اور بتاتے ہیں, غور سے سنیے, جب ہم جو ہے اللہ تعالیٰ سے ڈرنا شروع کریں گے نا, اس کا فائدہ کیا ہوگا, اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اطاعت کرنے پر استقامت دے گا. کیسے, دیکھیے مثال دیتے ہیں, شادی جب ہوتی ہے پورے لوگ نماز چھوڑ دیتے ہیں, میت جب ہوتی ہے سب لوگ نماز چھوڑ دیتے ہیں, لیکن جس کے دل میں ڈر ہوتا ہے, وہ شادی ہو میت ہو یا وہ انگیجمنٹ ہو کچھ بھی ہو, فوراً عزا ہوئی حیا علی الصلاۃ چلا گیا نماز. تو اس طریقے سے ہم شادی کے موقع پر یا میت کے موقع پر اگر ہم ایسے مرد عورت کو دیکھتے ہیں جو نماز کی پابند ہے, سمجھا وہ بندہ اصل میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے ڈر رہا ہے. اور ان سب سے بڑھ کر اللہ کے خوف کو اپنے دلوں میں پیدا کرنے کا فائدہ یہ ہے کہ ہمیں ہر کام میں احساس پیدا ہوتا ہے اللہ نے مجھے کیوں پیدا کیا, جوانی کو ضائع گئے تو اللہ کے پاس جواب دینا پڑے گا نا مجھے, اس طریقے سے. اور اسی طریقے سے آج ہمارے معاشرے میں خوف کیوں پیدا نہیں ہو رہا, اس کے بارے میں گفتگو کرنا بہت ضروری ہے. کیوں خوف پیدا نہیں ہوتا ہے؟ سب سے پہلی بات, یہ خوف نہ ہونے کی وجہ سے ہمارے زندگیوں میں غفلت آ گئی ہے. نمازوں میں اذان ہو رہی ہے, نوجوان جو ہے گانے فلمیں دیکھنے میں اس میں اس میں بری طرح مشغول ہے, بلکہ ہم دیکھتے ہیں کہ اچھے اچھے پڑھے لکھے بھی اذان کا جواب نہیں دیتے, پڑھے لکھے بھی جو ہے مطلب جو ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم میں درود کا اہتمام نہیں کرتے. تو یہ خوف نہ ہونے کی وجہ سے ہمارے زندگی میں غفلت آئی. اللہ کا خوف آئے گا نا, حیا علی الصلاۃ کہتے ہی مکمل طور پر بندہ جو ہے بھاگ جائے گا. اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ کا خوف نہ ہونے کی وجہ سے ہمارے زندگیوں میں کیا ہو گیا, گناہوں کی جرت آ گئی. مثلاً سمجھو ایک نوجوان ہے, گانے سن رہا ہے, اگر ہم جا کے بولے اے بند کرو, انہیں کیا بولتا معلوم, تمہیں جا کے اپنا کام دیکھو, تمہیں جنت میں جانا ہو تو چل جاؤ, ہمیں قیامت میں دیکھ لیں گے. اللہ اکبر, یہ کیا ہے, اپنی عزت کا مسئلہ بنا لیتا کیا؟ تو ایسا نہیں کرنا چاہیے. تو یہ جب بندے کے دل میں اللہ کا خوف کم ہوا تو گناہوں پر جرت آتی سو سے. اور یاد رکھیے, گناہوں پر جرت بڑی غلط بات ہے, نیکیوں پر جرت آئی تو الگ ہے, لیکن یہ برائیوں پر جرت آ گئی نا, تو اس سے انسان جو ہے بہت متاثر ہوتا ہے. اور اسی طریقے سے خوف کم ہونے کے وجہ سے اور چیزیں کیا پیدا ہوئیں, بندہ جائز چیزوں میں زیادہ پڑ جاتا ہے. مثال دیتے ہیں, ہم بھی کھاتے ہیں, آپ بھی کھاتے ہیں, سب کھاتے ہیں, لیکن زیادہ کھانے کے ٹیسٹ میں پڑ جا کے عبادت کی لذت سے محروم ہونا, یہ بھی ڈر کے کم ہونے کا ایک نتیجہ ہے. آج دیکھیے, ہماری عبادتوں میں لذت نہیں ہے, ہمارے روزوں میں لذت نہیں ہے, کیا کبھی ہم نے سجدوں میں لذت پائی؟ کیا کبھی ہم نے قرآن پڑھ کر لذت حاصل کی؟ عبادت کی لذت سے کبھی ہم سرشار ہوئے؟ نہیں, بلکہ تو ایسے ہوتا ہے کہ یہ جیب کا جو مزہ ہے وہ کبھی ہمیں نماز میں یاد آتا ہے, نعوذ باللہ من ذلک. کبھی ہم نماز میں پلاننگ کرتے ہیں, دیکھیے یہ دنیا میں فخر کرنا, مال کی پلاننگ کرنا, اذان ہوئی تو بھی دکان کھلے رکھ لے کرتا, حتیٰ کہ جمعہ کے دن بھی ہوتا ہے. یہ سب اللہ تعالیٰ کے ڈر کم ہونے کا نتیجہ یہ, زیادہ کھانا پینا. عبد القیم کیا بولتے, زیادہ کھائے پیئے, زیادہ دوستی رکھے تو دل مردہ ہو جاتا. کم کھانا, کم سونا, کم پینا, تعلقات کم رکھنا, یہ چار اصول ایسے ہیں کرے تو تمہارا دل نرم ہو جاتا. ابن القیم رحمہ اللہ نے بتایا, یہ چاروں چیزیں حد سے گزرتی ہیں نا تو پریشانی شروع ہو جاتی ہے. مثلاً کیسے, دیکھیے اللہ کا خوف آپ کے اندر ہے, آپ اپنے دنیاوی دوست کے بیٹھے ہیں, آپ اذان ہو رہی ہے, دوست کو چھوڑنے دل نہیں ہو رہا ہے, ارے اللہ کا خوف ہے نا, دوست کو چھوڑ کے نماز کو بھاگو. آج ہماری لڑکیاں غیر مسلم لڑکیوں کے بیٹھتی ہیں, لڑکیوں کے ساتھ بیٹھتی ہیں, اذان ہوتی ہے تو انہیں بولتی ہے بیٹھ جاؤ, بیٹھ جاتی ہے, نماز بھی نہیں پڑھتی, کچھ بھی نہیں کرتے. وہ کیا سمجھے کہ شاید ہم سے جیسے مندر کو اور اسی طریقے سے گرجا گھر کو جانے میں اختیار نہ ہو, اس کو بھی اختیار رہے گا, سمجھ جاتی ہے نعوذ باللہ, ہم دیکھو ایسے اسلام کو بدنام کر رہے ہیں. تو زیادہ مطلب مباح چیزوں میں زیادہ گھوڑ پھوڑیچ کھانا, اونٹنی کا دودھ پینا, ایسے آپ جو ہے نماز کی لذت حاصل کرو, نماز میں مزہ لو, قرآن میں مزہ لو, اس کے بعد آپ ان سب چیزوں میں جاؤ, کوئی چیز نہیں. ان تمام چیزوں کا ہم مزہ ہی نہیں چکے, خالی اسی لذتوں کے بارے میں گفتگو کرتے رہے تو سمجھ جاؤ اللہ کا ڈر جو ہے اس کے اندر کم ہے. کبھی ہم گریوی کھاتے ہوئے سوچے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا کھانا کیا تھا؟ کبھی ہم نرم بستر پر سوتے ہیں تو کبھی سوچے کہ افضل الخلق صلی اللہ علیہ وسلم سوتے تو آپ کے جسد آدھار پر نشانت پڑ جاتے تھے, کیا ابھی ہم سوچے؟ یہ دیکھیے, یہ خوف کے کمی ہونے کی وجہ سے آج دیکھیے ہماری گفتگو کا موضوع گاڑیاں,
ایک لاکھ کی گاڑی لیا میں ڈیڑھ لاکھ کی گاڑی لوں گا. یہ سب کیا ہے؟ زیادہ جائز چیزوں میں زیادہ آگے بڑھ گئے نا, اللہ کا خوف کم ہو جاتا. اور اسی طریقے سے گھروں کے بنانے کے مقابلہ کرنا. حسن بصری رحمہ اللہ کہتے ہیں دنیا کے معاملے میں کون بھی تمہارے سے کمپٹیشن کرتا ہے تو میں کمپٹیشن کرو نا, دین کے معاملے میں کمپٹیشن کرو. جیسے آپ یہ چاہتے ہیں کہ فلاں بندہ پہلے سے میں نماز پڑھتا نا میں بھی جاؤں گا نا, تو ایسے کیا ہوتا ہے, خوف کم ہونے کی وجہ سے بندہ جائز چیزوں میں پڑ جاتا ہے. اسی طریقے سے اور ایک بات بتائے ہیں کہ خوف ختم ہو جانے کی وجہ سے کیا ہوتا ہے, وقت ضائع ہو جاتا ہے. اب دیکھو ہمارے پاس ٹائم پاس کی اصطلاح ہے, قوم یہود کے پاس ہے, نصارہ کے پاس ہے, غیر مسلموں کے پاس ہے, پلاننگ ہمارے پاس تھی سو پوری چلے گئی ان کے پاس, تو وقت بھی ضائع ہوتا ہے. اور یاد رکھیے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ہم نے زمین و آسمان کو اور تم کو بغیر مقصد کے پیدا نہیں کیا, ایک مقصد ہے. ابن عباس رضی اللہ عنہما کیا کہتے ہیں, ڈرنے والا کون ہوتا؟ ڈرنے والا وہ نہیں ہوتا جو شوگر پیشنٹ ایسے حضرت نا ویسے نہیں بولتے, دیکھو ڈرنے والا کون ہوتا ہے, بولے جو آدمی اللہ کی اطاعت کیا, اللہ کی معصیت سے اپنے آپ کو روکا نا, حقیقت میں وہی ڈرنے والا ہے. ابن القیم کے اس قول سے اپنے اپنی بات کو ختم کرتے ہیں, کہتے ہیں جب بندہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف چل کر جا رہا ہے تو جو ہے سمجھ لو اس کی مثال ایک پرندے کی طرح ہے. بہت اہم مثال ہے. ابن القیم رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ اللہ کی طرف ایک آدمی چل کر جا رہا ہے, اللہ تعالیٰ کی طرف تو اللہ تعالیٰ کی طرف جنت کی طرف اس کی طرف, تو چل کر جا رہا ہے تو اس کی مثال پرندے کی طرح, یعنی بندہ پرندے کی طرح ہے, محبت اس کا سر ہے اور خوف اور امید اس کے دو پر ہیں. ماشاء اللہ, بولتے ہیں اگر سر بھی دو پرندے بھی دو سر بھی دو پر بھی صحیح رہے تو سمجھ جاؤ پورا راستہ آسانی سے جاتا, اگر سر کٹ گیا دونوں بازو کٹ گئے کیا ابھی نہیں کر سکتے. تو ہمارے زندگی میں خوف کیسے رہنا, حد سے زیادہ خوف کھائے تو ابلیس بن جاتے, حد سے رہ امید رہے تو بھی انسان جو ہے شیطان بن جاتا. اسی لیے کیا ہونا, امام احمد رحمہ اللہ, ذرا میری طرف دیکھیے, امام احمد رحمہ اللہ کہا کرتے تھے دیکھو خوف اور امید دینا پرندے کے دو پر کی طرح ہیں, جب وہ پرندہ دونوں کو بیلنس کر کے اڑتا ہے تو اچھی طرح اڑ پاتا ہے. اگر ایک کبوتر پالنے والوں کو دیکھیں گے آپ, ایک کے پر کم کٹ کر کو دوسرے کے پر زیادہ کٹ کرے تو ہوتا نہیں, برابر کٹ کرنا پڑتا ہے کہ برابر اڑے. اسی لیے اوپر نہیں اڑنا بلکہ اس کے پروں کٹ کرتے. تو خوف بھی اور امید بھی دونوں پروں کے طرح ہیں, اگر دونوں میں بیلنس رہے گا تو کیا ہوگا, ہماری زندگی اچھی طرح گزرے گی. تو آج ڈپلیکیٹ خوف پھیلانے والے بہت چیزیں ہیں, خصوصاً یہ نیا جو جنریشن ہے نا, اس کے اندر اللہ کا خوف ہی نہیں ہے. خالی کس کا خوف ہے؟ فلموں کا خوف ہے, سیریل کا خوف ہے, ایسا خوف ہے, یہ اس خوف نہیں ہونا چاہیے. اپنی بات کو بتا کر ختم کرتے ہیں. یاد رکھیے اگر ہمارے دل میں اللہ کا خوف نہ ہو تو سمجھ جاؤ ہمارا دل اجڑ جائے گا. آج ہمارے دلوں میں لوگوں کا خوف ہے, فلاں خوف ہے, پرنسپل کا خوف ہے, نہیں, بلکہ کیا کرنا, اپنے دل میں اللہ کا خوف پیدا کرنا. اللہ تبارک و تعالیٰ سورۃ النازعات میں فرماتا ہے کہ جو آدمی اللہ سے ڈرا اور اپنے آپ کو نفسانی خواہشات سے بچا لیا جنت میں جائے گا. اور اللہ فرماتا ہے ولیمن خاف مقام ربه جنتان, کہا کہ جو آدمی جو اللہ سے ڈرے گا اس کے لیے دو جنتیں, ایک جنت سونے کی اور ایک جنت اس کے لیے کوسی ملے گی چاندی کی ملے گی. اور آخری بات بیان کر کے اپنی بات کو ختم کرتے ہیں, سوشل میڈیا استعمال کرتے ہوئے اللہ کا خوف اپنے اندر پیدا کرنا بہت ضروری ہے. آپ دیکھو آپ کوئی بھی چیز لکھتے ہیں, دیکھتے ہیں, دوسروں کو بھیجتے ہیں, اللہ تبارک و تعالیٰ کی نگرانی ہر جگہ موجود ہے. آپ ایسا نہیں بول سکتے اللہ کے کیمرہ ہر جگہ لگ گئے جیسے کچھ لوگ غلطی کرتے ہیں, نہیں, اللہ تعالیٰ کا علم ہر جگہ ہے. جب وہ کالی رات میں کالی چٹان کے نیچے چلنے والی کالی چڈی کو بھی دیکھ سکتا ہے, کیا ہمارے ہاتھ میں موبائل ہے تو نہیں دیکھ سکتا؟ تو غلط چیزیں شیئر کرنا, غلط چیزیں پڑھنا, اگر آپ غلط چیز ایک لفظ بھی الفابیٹ لکھے نا, اس پر مکمل طور پر کیا ہوگا, وہی ہمارے خلاف گواہی بن جائے گا قیامت کے دن. تو ہم بڑے بھی اللہ کا خوف اپنے اندر پیدا کریں. نماز ہوا تو فوراً چلے جاؤ, قرآن پڑھنا ہے بیچ میں اسٹیٹس مت دیکھو, بیچ میں جو ہے واٹس اپ دیکھ کر جو ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی کلام کی عظمت کو مت کم کرو. اور تنہائی کے گناہ سے اپنے آپ کو بچاؤ, کوئی نہ دیکھ رہے ہوں اللہ تو دیکھ رہا ہے. کسی موقع سے بتائیں گے ابراہیم بن ادہم رحمہ اللہ کے پاس ایک آدمی آیا, انہیں بولا میں گناہ چھوڑنا چاہتا ہوں, پانچ چیزاں بولے اسے, اس میں سے ایک جگہ بولے اے آدمی تو ایسی جگہ جا کر گناہ کر جہاں کہیں نہ دیکھتا ہو اللہ تبارک و تعالیٰ. اس آدمی نے کہا مشرق و مغرب اس کے ہیں, شمال و جنوب اس کے ہیں, تو کہاں جاؤں میں؟
تو اس طریقے سے اللہ کا خوف ہمارے اندر ہونا چاہیے. ہمارے سلف صحابہ تابعین ان کے اندر خوف تھا, وہ بڑی پاکیزہ زندگی گزارے. آج ہمارے اندر خوف نہ رہنے کی وجہ سے ہماری پوری زندگی جانوروں کی طرح ہو گئی ہے. اور آخری بات یہ بتا کر اپنی بات کو ختم کرتے ہیں, کیا ہمارے اپنے بچوں کے اندر بھی اللہ کا خوف پیدا کرنا چاہیے. ہم اپنے بچے کو موبائل دیکھتے ہیں, یوٹیوب میں گانے دیکھ رہا ہے, کیا دیکھ رہا ہے. ہم اپنے بچے کو بولتے گندی چیزیں مت دیکھو, بلکہ دیتے اسے وہاں معلوم ہوتا اسے گندی چیز میں کیا کی ہے. تو بچوں میں سب سے پہلے اللہ کا خوف پیدا کرو, اس کے بعد موبائل دو. تو یہ خوف جو ہے نا سب کو پیدا کرنے کی ضرورت ہے, بچے سے لے کر بڑے تک بھی, مرتے دم تک بھی مکمل طور پر ہمارے کیا ہونا چاہیے, خوف ہونا چاہیے. سلف کیسے ڈرا کرتے تھے, انشاءاللہ آنے والی نشستوں میں ہم آپ کے سامنے بیان کریں گے. اللہ تبارک و تعالیٰ سے ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے اندر خوف کے صحیح معنی کو سمجھ کر پیدا کرنے توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ یہ جو خوف کا جو ماحول پیدا ہوا ہے, ایسے وقت میں امن کی تعلیمات کو دنیا والوں کے سامنے پیش توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین.